معزز قابل قدر بزرگان دین و ملت، نوجوانان گرامی قدر، پیارے عزیز دوستو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. جزاکم اللہ حسن الجزا، بے حد حمد و ثنا، بے حد تمہیدات، بے حد تحلیلات شبن تمس رب العالمین اسکن یس رب العالمین سون خالق تو مالک یم رب العالمین اس پہ کرم تو احسان کر واریہ اور بڑ بار کرم تو احسان کرن کہ اس کن سوزن جناب محمد رسول اللہ اس بنائیم داغدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور شکر یت کت پہ کہ مسلمان اور ات پہ کہ مسلمان ست بنائیم داغدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو معزز سامعین یم اسلامی کس پیروکار ام اسلام کیا عظمت ام دین کیا عظمت یہ زیادہ پہم تم زانان یمن ام خطر پن اولاد پی قربان کر اس کیا پتہ اسلام کیا اس کیا پتہ اسلام کی عظمت کیا زانن تم ماجہ یمن ماجن ہن خونہ گئی کھل اولاد اولاد اکوئی اولاد سہ اولاد تم پیش دروائی حضرت اللہ امچ عظمت زانن اہل بیت نظام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین یم اسلام باپت دست اہل بیت گئی جنگ کربلا اندر شہید یم دین عظمت زان سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ یم امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ گوڑ پن اولاد سوز وار وار تم گئی قربان اک اک ساری اسلام باپت تم پتن دزک پن خون مقدس تہ کور پیش دروائی حضرت اللہ جل شانہ بس یت کا اقتدار لالچ اس کن بت پوسٹ ہوس اس دنیا دنیا دار بن ہوس اس دنیا بادشاہت اس مقصد کی صرف اس اقی مقصد اس دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ گز بلند بالا گھن یت اندر اس اسلامی لباس اندر بٹل چھپت تم سن گھ نشاندہی گھن تک بظاہر یہ جنگ کربلا گو نافر سین بظاہر اگر وچو بت نافر کی بت نماز پڑھن ول مسلمان بت تم یم سات جنگ کربلا گھن وول تمہ کال یل وچو بلکہ اوتس تام یزیدی فوجس تو حسینی فوجس اس امامت کران ام ساتن تے سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ ہمن تے اس نماز پڑھنا امام حسین پنن ساتن تے اس نماز پڑھنا سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ بس نماز اس پڑھن ہم اس گسان الگ تے ہم اس گسان او تامس مسلمانن بوت وچمت ہمن کافرن ہی کافر کی چھ آسان کافرن سے جیسے ساری مقابل مرد اتام گمت مگر اس وقت یہ مقابل اس یہ اس وقت تمس اس چھپت اس مسلمان لباس اس اندر کفر ظاہر اس وضاقت اسلام وضاقت اس مسلمان ہز مگر دل اس نو مسلمان دل اس اندر اس نو سو جواہر کین دل اس اندر اس نو سو ایمان کین دل اس اندر اس نو سو محبت کین یہ می محبتک اور رب چھ مطالبہ کرن بذریعہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی صحابہ کبار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین امتس قل لا اسالکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰی قل فرماؤ حضرت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ لا اسالکم لا اسالکم علیہ اجرا اچھن تو کن اجر اچھن تو سوال کرن کن اجر اچھن تو کھانا معاوضہ منگان یت کت پہ کہ تہ یہ کیسا میول تہ میول تہ ببرکت محمد اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خالی ابو بکر سہ بنو نک صدیق رسول خدا اے فاروق اعظم رضی اللہ تو خالی عمر مگر فاروق اعظم بنو نک سہ نبی سند غلامی اے عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو خالی عثمان
مگر زنورین بنو اختیلی یلچہ ز دکتر جزائی نکاح سندر جناب محمد یا ربی اے تمام صحابہ کبار دوان اللہ تعالی تہی لبو پہچان زندگی ہنز تہی گئیو کامیاب دنیا سندر آخرت سندر تہی گو روز خدا تبے خدا شند رسول رضی اللہ عنہ و رضوان تہی گئیو روز خدا اس تہی گو روز خدا مگر یہ میول تو سوری ببرکت محمد رسول اللہ وشوبہ یمن صحابن کے موجود رسول خدا اس اکھیں موجود پن طرف مگر ربن فرمانک اے میں محبوب یمن فرماؤ دبک میں شنو موجود ضرورت تم میں شنو رات یہ ضرورت میں شنو بادشاہ ضرورت میں شنو اکوئی شی ضرورت تہ کریو میں ان اہل بیتن سے محبت بس یوں ہی ضرورت بیم پن اولاد پت کن ترا وقت پن یم بھول پن پوش پت کن ترا وقت یمن نہ کر جاؤ نہ بے قدری یمن ہا دی جاؤ پن دل سندر جائے یمن ہا کر جاؤ پن اولاد کھت زیادہ محبت اگر یہ چیز تو کرو تو یہ کرو سو وعد پور تو یہ کرو سو چیز پور یہ مکتا ہے مطالب شکرم ذات ذل جلالی حضرت اللہ تو یہ گئی وہ کامیاب ورنہ اگر نہ تو قدر تجو یمن اہل بیتن کرن اگر تو قدر تجو یمن اولاد رسولن کرن صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ چھو امک ضرور جواب دن در دربار ذات ذل جلالی حضرت اللہ جلش دوبار حال میں عزیزو یل اتن وشو اس ات کر بلو کس میدان اسند اتوز بازویر ہورت نماز یورت نماز برابر فجر کس وقت استام تیر اس ہم یوان یزیدی یوان تن امامت اس تمام تکرم جناب سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی مگر یہاں نماز اس سب داوان پیرت ہم اج گسن علا یہ مج گسن علا شاید اس تو ام ساتن اڑین یہ تی پتا یہ منہ یزیدی فوج اس مزرس شاید اس تو اتام تی یو تامن ایمی دہ محرم الحرام یومی آشورا کی دو خود بشی دیوان سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی حتا جنگا شو کرم تو شو نا پتا یور کس شو یور ہا شو بہا شو شہزاد رسول بہا شو نبی صوب نا اولاد یا مسلمت لکھا کیا تو شو نا پتا اگر نا تو پتا یہ شو یہ فرماون سیدنا امام حسین اگر تو یہ شو پتا مشن پشن میون تعرف کے تلق گچھو بڑن بڑن صحابن نش جائے جائے آشو صحابی بونی حیات دیمان مینو میں عظمت کیا چھو میں مدلکا چھو امام حسین فرماوا میں مدلکا فرمو رسول خدا آیا الحسین منی و انا من الحسین حسین چھو میانی سوید بچوس حسین سن سوید حسین چھو میانی سوید بچوس حسین سن سوید تلق اگر نہ تو یہ تعارف شو امیک چیز تلق تمن بڑن صحابن نش گچھو تمن ونیو اتام تی اس کہ تم یزیدی فوج اندر یمن نہ ونی پتا اس کہ یزید اس کیا چھ اصلی مقصد یزید اس کیا چھ اصلی مقصد کیا چھ یزید اس مگر ام ساتن سپود حق واضح تو روشن تمن پر امام از اخشو یز بلکہ ایک دستک کمانڈر اس ام ساتن یمس ناوز حضرت حر رضی اللہ تعالی عنہ یہ دوس اکی دستک یعنی اکی حضور کمانڈر اس جیتی حضرت حر مگر یہ لے حق گو واضح تو روشن امیس پر یہ جیت نہ چھونا اصلی امیس نہ چھونا کونی چیز عداوت کے امیشہ اکی چیز عداوت شو امام حسین سے زیادہ سے عداوت تھا یا دبن اے یا امام حسین رضی اللہ عنہ غلطی ہاس چھ مینی کہ یم سات چھ می ونی یوت سات محرم الحرام کی دو ستمی تاریخ شام دو دہم تاریخ ونی ستمی تاریخ ہے ونی یوت می دی واپس یل کافی لوگ گئی دگا باش نم گئی دیوافا تے مشو ڈوڑ ہاتھ کھا تو تام سوز مت یل تی من وے ضرورت چھ کہ اج دی واپس گس اس نیرو واپس اس نیرو واپس اس گسو واپس مکہ مدینہ گسو واپس اس اے تی ہند موجود کہ تمن چھن امام
شاید تمن امام بننے اگر نہ یہ اسی مہاو میوس ات جواب دن در درباری محمد رسول اللہ خبر یہ مکرہن میں یہ عذر پیش دعوا پیش مینس محبوب علیہ السلام مستش مکرہن تنس عدالت مس مکرہن پگا دعوا پیش اجاز ونیو تم ساتھ امام حسین اسلام امام بن مگر یہ من ہا آئنا بایوس تاوی مگر یل تم دگا باز بنی یل تم دو خود اج گسو واپس مگر ہور چھ عرض کرن اے حسین منہ دتن دے واپس گس مگر میوس تو پتہ یزید کیا چھ آج بن تو یزید سپورٹر مگر یہ سو شخص وران اس یزیدی فوجس مزا کمانڈر تم سٹوک تم ساتھ جانون یزید اچھن نیت صحیح یزید نہ یزید حکمن پر حکم سوزان چھ حکمن پر حکم آڈن پر آڈن سوزان چھ یل تمس ظاہر سپود کہ یزید چھ اصلی مقصد امام حسین کرون شہید دپن نہ سوری حکم برداشت کرت یہ عہد چھ مے دتمت یزیدن یہ دگوئی چھ مبارک واپس مشن رپی ضرورت مشن کمانڈر بانو مشن کہنا ہوت کرسی ضرورت مش بس ضرورت امام حسین رضی اللہ تعالی اور یہ تہ گو شہید امام حسین سن امام حسین سن بدل یعنی امام حسین سن ہزن جس فوج اندر گو شامل تم پت گو یزید اس خلاف لڑان لڑان شہید آمد سوزمت کینوس یزیدن فوج کمانڈر بن مگر یہ تہ بنو کم سن گڑا سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی چونکہ یہ واقعات چھ متوی ونی مت یہ احادیث کتیا چھ امام حسین سندس مناقب اندر بیان کرم جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم حتی کہ یہ تو یوت اگر اکوئی حدیث اگر یاد تھو کہ نبی رحمت فرمو الحسین منی وانا من الحسین ام پچھن اس دلیل تھان ضرورت حسین الحسین من حسین چھ میانی سی وانا من حسین بشس یعنی حسین سیت یس محبت کری سو کہن سیت کری محبت جناب محمد یا ربی تکا یہ چھ نبی صوبن اولا نواسی رسول مر وانا من حسین بشس کہن سیت یہ کس کا تاش حسین چھن پنن پہچان کی حسین چھن پنن پہچان حسین سنز پہچان چھ محمد یعنی حسین چھ ایوان زان کہند سویت نبی سن سویت کہ نشو نبی سو بناولا مگر نبی رحمت فرمان وانا من الحسین بچ چھ حسین سن سویت عرض کرو سا احسان محبوب علیہ السلام یہ کیا چھو کت پر چھو ممکن آنات حسین چھ عظمت چاہی سویت مگر توی چھو فرمان اشت چھ کہند سویت یہ کیا معاملی کیا معاجر فرمان ساری عظمت یس حسین اچھا سو چھس میانی سویت مگر اخ چیز چھ سو یس رب یسان چھ میدیون مگر ڈریک دیم نا سو دیم کمی دی ذریعی سیدنا امام حسین عرض کرو سانی معبول کیا حض فرماؤں ربن دیت میں سو رہی بلکہ میانی وسیل دیت میں سار رہی مگر اخ چیز یس رب یسان چھ میدیون سوگئی شہادت شہید حکر میں کہیں نہیں کہیں یل کزن شہادت کو مرتب جو سٹھا تھوک تبو یل کزن شہادت کو مرتب جو سٹھا بلند بالا آخ مز گوس آت زمرس مز گوس داخل آسن محمد رسول اللہ مگر امی خاطر ضروری کان شخص گچ ہتھیار تلن یہ گچ حمل کرن نبی صاحب پہ تو نبی صاحب گچ شہید مگر یہ چھ ممکن تاز واللہ یعصمک من الناس اے میانے محبوب بہت رچھت لکن ہند شر نش لکو مز نس ہی نا کہیں تو تکلیف وات نیت مگر ون شہادت کس زمرس مز داخل گھن یل حض امام حسین گھ شہید مگر شہادت کس زمرس مز داخل محمد تاز وانا من الحسین حسین منی وانا من الحسین بچس حسین سن ست یہ عمل خطر کافی ورنہ باہ بے شمار احادیث احادیثن ہز کتاب برت مناقب امام حسین رضی اللہ مناقب امام حسن رضی اللہ مناقب اہل بیتن سویت کیا چھ مناقب کیا چھ فضیلت اہل بیت اہل بیت اعظم رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین علیہم السلام